केसेस थे, एक्यूट केसेस थे, हमने उनको मैनेज किया। कुछ मेडिसिन हमें डायरेक्टर हेल्थ सर्विस की तरफ से मिल गई, एक्स्ट्रा जो हमारा बजट है उससे एक्स्ट्रा में मिल गई। लेकिन आपको तलसा पता है कि यहाँ पे जो ओपन मार्केट हॉस्पिटल सब मिला के हमारी यहाँ की कंजम्पशन है मेडिसिन की वो तकरीबन 8 लाख रुपए पर डे है। अगर ओपन मार्केट मेडिसिन से फ्लड नहीं की गई तो ये शॉर्टेज जो है ये मज़ीद ज़्यादा हो जाएगी। क्रिटिकल मेडिसिन और क्रिटिकल सप्लाईज जो है एक ऐसे एरिया में जहाँ पर बाकायदा जंग जारी है, उसकी वजूहत में हम नहीं जाते, वो एक सियासी मामला है, वो हम किसी और तरीके से उसको हैंडल कर रहे हैं। लेकिन मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से इस हॉस्पिटल की ज़रूरत क्रिटिकल मेडिसिन और क्रिटिकल इक्विपमेंट की कितनी ज़्यादा बढ़ गई है जो अभी पूरी नहीं हो रही? ये मैं समझ रहा हूँ कि कई फोल्ड ये ज़्यादा हो गई हैं ये क्रिटिकल मेडिसिन की इंस्ट्रूमेंट की, क्योंकि हम जो वो एक्सपेक्ट कर रहे थे पेशेंट वो उससे ये एक सेक्टेरियन क्राइसिस की वजह से, बम ब्लास्ट की वजह से वही कई गुना वो ज़्यादा पेशेंट आ गए। तो हमारे पास जो स्टॉक था या जो हमारे पास इंस्ट्रूमेंट थी वो एग्जॉस्ट होती जा रही है। तो अगर ये रोड ये खुल न गए और प्रॉपर सप्लाई शुरू ना हो गई तो ये बड़ा अलमिया हो सकता है। ये बताएं कि सप्लाईज आपके पास पहले किस तरह आती थी और अब क्यों नहीं आ रही? सप्लाई हमें बाई रोड आती थी, वो जो मुख्तलिफ सप्लायर हैं हम उसको ऑर्डर करते थे, वो बाई रोड मेडिसन या दूसरे आइटम है इंस्ट्रूमेंट है वो पहुंचाते थे। लेकिन अब रोड कम्प्लीटली बंद है और कोई मेडिसन कोई फूड आइटम यहाँ कोरोना एजेंसी में नहीं आ रहे। हमारे एक एम्बुलेंस नीचे टल्ला और चपारी के दरमियान एम्बुश हुआ, उसमें हमारे दो तीन स्टाफ वाले भी मर गए और उसमें हम ऑक्सीजन रिफिलिंग के लिए ले जा रहे थे पेशावर। ये वही वाक़या जिसमें एक नर्स भी हलाक हुई थी? एग्जैक्टली वही वाक़या है। तो हमारे ऑक्सीजन सिलेंडर भी वहीं पे वो अभी तक पेशावर में पड़े हैं, उसको शिफ्ट करने का कोई तरीका नहीं है क्योंकि हेलीकॉप्टर से वो रिलेक्टेंट है कि ये एक्सप्लोसिव है तो वहाँ से वो शिफ्ट नहीं कर सकते और कन्वाई बंद है, बाई रोड आ नहीं सकते, तो हमें ऑक्सीजन की भी शॉर्टेज है। ये हार्ड पोस्टिंग कंसिडर की जाएगी, ये यहाँ पर सिर्फ मसाइल सेक्टेरियन क्लैशेस के नहीं है, ट्रैवल फ्यूड भी हैं और जिस किस्म की जंग चल रही है उसकी मिसाल इस इलाके की तारीख में नहीं मिलती। तो आपके पास जो असामियाँ हैं डॉक्टर्स की और नर्सेज की, कितनी नर्सें कितनी हैं आपके पास? हमारे पास इस वक्त एक LHUs हैं और 2 नर्सेज हैं। और 2 नर्सेज हैं जी। और आबादी कितनी टैकल कर रहे हैं आप इस हॉस्पिटल? ये परचनार की आबादी कोरोमिजेंस की मैं बात कर रहा हूँ, इसकी आबादी 5 लाख के लगभग है और ये हॉस्पिटल पे जो बोर्ड है वो तकरीबन 3 लाख के इसका कैचमेंट ही रहा है। 3 लाख की आबादी को असामियाँ कितनी हैं नर्सेज की? नर्सेज की असामियाँ तकरीबन 20 हैं। तो यहीं 20 अराउंड 20 हैं सामिया, तो उसमें हमारे पास 2 नर्सेज हैं। और स्पेशलाइज्ड डॉक्टर्स की सामिया कितनी? स्पेशलाइज्ड डॉक्टर की सामिया 11 स्पेशलिस्ट डॉक्टर हैं, उसमें हमारे पास जो क्वालिफाइड हैं अपने पोस्ट पे काम कर रहे हैं वो 3 हैं। तो लोग यहाँ पे आते नहीं? आते हैं नहीं, वो डॉक्टर वो अवॉइड करते हैं यहाँ आना। अगर ये मामलात ऐसे ही चलते रहे, आपको सप्लाईज नहीं मिली, जो स्टॉक आपके पास हैं डिप्लीट हो रहे हैं, तो मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से क्या होगा? मेरे ख्याल में अगर ये सप्लाई ये रोड खुल न गए और इस तरह सप्लाई बंद रही पारेचिनार को तो ये इंसानी अलमिया होगा। ये आपको एक झलक मिल रही है। यकीनन पाकिस्तान के बहुत सारे इलाकों में बहुत सारे अस्पतालों के अंदर इसी किस्म की शिकायत होंगी, लेकिन ये इलाका आम इलाका नहीं है। यहाँ पर जिस तरह मैंने पहले भी बताया जंग की कैफियत है, कबाइल आपस में टकराए हैं, फिरकावारियत की लोग जो हैं तो जो अमन चाहती है, लेकिन वो जाविया यकीनन है उससे मुंह नहीं फेरा जा सकता। और अपर
کورم اور لوور کورم کی بھی ایک ٹینشن ہے. جب علاقے کے اندر اتنا خلفشار ہو تو حکومت کو توجہ دینی چاہیے. بالخصوص جو ہاسپٹلز ہیں ان کو سٹاک کرنا چاہیے میڈیسنز کے ساتھ, لیکن سڑک بند ہے تو ایریل روٹ سے کم از کم میڈیسن سپلائی آ سکتی ہیں, لیکن اب حالت یہ ہے کہ 2 دن جو ہے یہاں پر ایریل ٹریفک نہیں چلتی. بہرحال مقامی انتظامیہ کا اس کے اوپر کیا نقطہ نظر ہے, ہم جب بریک کے بعد آئیں گے تو مقامی انتظامیہ سے بات کر رہے ہوں گے. پولیٹیکل ایجنٹ یہاں پر ہیں اعظم خان صاحب, ان سے ہم پوچھیں گے کہ ان کا نقطہ نظر کیا ہے, کورم ایجنسی کے اوور آل جو سچویشن ہے اور یہاں کے جو حالات ہیں وہ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں. ناظرین, قبائلی علاقوں میں پولیٹیکل ایجنٹ اپنے علاقے کا مالک سمجھا جاتا ہے انتظامی طور پر. ہمارے ساتھ کورم ایجنسی کے پولیٹیکل ایجنٹ اعظم خان صاحب موجود ہیں, ان سے پوچھتے ہیں کہ یہاں کے علاقوں کو کس طریقے سے وہ دیکھتے ہیں, یہاں کے حالات کا تجزیہ وہ کیا کرتے ہیں اور انتظامی طور پہ کیا سمجھتے ہیں کہ یہاں کے بڑے چیلنجز کیا ہیں. اعظم خان صاحب, بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. پہلے تو یہ بتائیے گا کہ اس وقت کورم ایجنسی کے جو معاملات ہیں ان کو آپ کس طرح کیٹیگرائز کریں گے, کورم ایجنسی کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ کورم ایجنسی ٹریڈیشنلی سیکٹیرین کلیشز ہوتے رہے ہیں اور ایوری 4-5 ایئرز کلیش ہوتے ہیں, پھر ان کے آپس میں جرگ ہو جاتے ہیں, 1 مہینے 1.5 میں ریزالو ہو جاتا ہے. اس بار تقریباً کوئی 1.5 سال سے 2 سال سے سیکٹیرین کلیشز ہو رہے ہیں اور ابھی تک وقتاً فوقتاً جاری ہیں. تو دس شوز کے جو ٹریڈیشنل ایلڈرز تھے وہ افیکٹو نہیں رہے, یا اور فورسز دونوں سائڈ پہ جو زیادہ ملیٹنٹ ہیں, زیادہ سخت رویے کے ہیں, انہوں نے بیچ میں کچھ اختیارات لے لیے ہیں ایلڈر سے. تو therefore this has complicated the issue further. اعظم صاحب, یہ بتائیے گا کہ انتظامی طور پہ آپ کے خیال میں اس وقت کورم ایجنسی کے بڑے بڑے چیلنجز کیا ہیں؟ دیکھیں, امیڈیٹلی ابھی تقریباً کوئی 8-10 ماہ سے مین روڈ بند ہیں, جس سے پاڑے چنار اور اپ کنٹری پاڑے چنار سامان کی ترسیل بند ہیں, لوگوں کی موومنٹ بند ہیں اہل تشیع کی, اور نہ صرف کورم میں بلکہ ڈاؤن کنٹری بھی, یہ ہمارے بارڈر سے لے کر پشاور تک, کیونکہ کورم ایجنسی کو سنگل آرٹری فیڈ کرتی ہے, ایک ہی سنگل روڈ ہے, وہ بند ہے. ان کے آپس پہ ادھر ایک سبسٹینشیل پاپولیشن تھی سنیوں کی پاڑے چنار میں, دے ہیو بین ڈسپلیسڈ, وہ نیچے چلے گئے, ان کے اپنے گریونسز ہیں, ان کے پراپرٹیز ایشوز ہیں. اچھا, ان کی واپس ریپلیسمنٹ ادھر ان کو واپس لانے میں یہ انتہائی ضروری ہے کہ لاسٹنگ پیس از ٹو بی اچیوڈ ان دس ایریا. ساتھ ساتھ میں صدہ سے 1982 میں شیعہ ڈسپلیس ہوئے تھے, تو ان کو بھی حالانکہ چاہیے تھا کہ کافی عرصے پہلے وہ ادھر ریلوکیٹ ہو جاتے اور ریسیٹل ہو جاتے, لیکن وہ نہ ہو سکا. اب اس کے لیے ضروری ہے, اور مجھ سے پہلے ایڈمنسٹریشن نے دے ہیو ریٹن ٹو دا گورنمنٹ کہ بھائی یہ کمپنسیشن بہت ضروری ہے ان کو دینا, جو کہ کروڑوں میں بنتی ہے, جو پولیٹیکل ایجنٹ کے فنڈز سے ایجنسی کے اپنے انٹرنل ریونیو سے وہ پورے نہیں ہو سکتی, اور ان کو سیکیورٹی پرووائڈ کرنا گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی تھی, اینڈ گورنمنٹ شوڈ پے کمپنسیشن, کیونکہ وہ ادھر آئیں گے تو ہاؤ وڈ دے لیو, ہاؤ وڈ دے ری اسٹیبلش دیئر بزنسز, ری اسٹیبلش دیئر ہاؤسز, سارے گر چکے ہیں. لیکن ادھر ایک یونیک بات یہ ہے کہ جتنے بھی ان کے ایشوز ہیں دے آر آل آف مانیٹری نیچر, یا زمین کا جھگڑا ہے, یا پانی کا جھگڑا ہے, یا پیسوں کا جھگڑا ہے, جس کو پھر سیکٹیرین یا مذہبی رنگ دے دیا جاتا ہے, حالانکہ اس کا مذہب سے کوئی وہ نہیں ہے. مثلاً ادھر اوپر ایک جگہ ہے پیواڑ, ادھر اہل تشیع اور اہل سنہ کی آپس میں رنگ دیا ہوا ہے کہ یہ سیکٹیرین ایشو ہے, حالانکہ ایک فریق روڈ راستہ اور دوسرا پانی. اب پانی اور روڈ یہ ہر جگہ ان پر جھگڑے, خاص کر فرنٹیئر بیلٹ میں سڑک پر, پانی پر, جنگلات پر لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں, لیکن یہ واحد جگہ ہے جہاں ان کو سنی شیعہ رنگ دے دیا جاتا ہے. تو امیڈیٹ چیلنج ہمارے لیے یہ ہے, مجھے تو کوئی 20-25 روز ہوئے ہیں آئی ہیو ٹیکن اوور ان کورم ایجنسی, تو امیڈیٹ وہ ہے روڈ کا. اچھا, روڈ کی سامان کی ترسیل کا یہ ہے کہ یہ صرف اہل تشیع کا مسئلہ نہیں ہے جس طرح رنگ دیا جا رہا ہے, دیر از اے سبسٹینشیل سنی پاپولیشن, وہ بیچاروں کو بھی تکلیف ہے. اب ہوپ فلی ود دا کوآپریشن آف بوتھ سیکٹس, خاص کر سنی حضرات, کیونکہ ان کو بھی اوپر تکلیف ہے, تو یہ ایک چیلنج ہے روڈ اوپن کرنا. اور اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ ہسٹوریکلی اگر آپ دیکھیں تو جس طرح کہا جاتا تھا کہ رولر واز سکسیزفل, کہ ہی میڈ دا روڈ سیف فار جرننگ,
ویسے جتنا مرضی فساد کیا ہو لیکن اگر روڈز کو سیکیور کر لیا تو رولر بڑا منصف بھی تھا اور بڑا بالکل. اور جتنے آپ کے ہسٹوریکلی رولرز ہوتے وہ یہی ہسٹری کی بکس میں جو اسکول میں پڑھایا جاتا تھا کہ بھائی ہی میڈ دا روڈ سیف فار ٹریول. تو اگر حکومت روڈ پر موومنٹ انشور نہیں کر سکتی سیف اینڈ سیکیور تو اس سے بڑی حکومت کی کمزوری اور اس کے ریٹ ایروژن کی کوئی اور مثال نہیں ہو سکتی. تو دس از اے چیلنج فار دا گورنمنٹ اینڈ یہ ہم انشور کریں گے انشاءاللہ کہ ویدر اینی ون لائکس اٹ اور ناٹ یہ روڈ ول اوپن انیشیلی فار کموڈیٹیز گڈز میڈیسنز اس کے بعد ہیومن ٹریول.